بسم الله الرحمن الرحيم. قال الصادق عليه السلام: امتحنوا شيعتنا عند ثلاث، عند مواقيت الصلاة كيف محافظتهم عليها، وعند أسرارهم كيف حفظهم لها عن عدونا، وإلى أموالهم كيف مواساتهم لإخوانهم فيها. امام صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا: ہمارے شیعوں کو تین باتوں میں پرکھو، نماز کے اوقات میں کس طرح اس کی حفاظت کرتے ہیں، اپنے رازوں میں کس طرح دشمنان اہل بیت علیہم السلام سے چھپاتے ہیں، ان کے اموال میں کس طرح وہ اس میں اپنے مومن بھائیوں کے ساتھ ایثار کرتے ہیں.